नाज़रीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी सलाम पर आप सबका खैर मक़दम है। हाज़िर खिदमत है आपके महबूब प्रोग्राम राह नजात के साथ। मैं आपकी मेज़बान शगुफ्ता यास्मीन इस स्टूडियो प्रोग्राम की रौनक को दोबाला कर रहे हैं मारूफ मुफक्किर और दानिश्वर नामवर आलिम दीन जनाब मौलाना महमूद अहमद कासमी साहब। मिलकर इस्तक़बाल करते हैं आपके और अपने मुअज़्ज़ज़ मेहमान का। पुरतपा खैर मक़दम, खुशामदीद मौलाना साहब। तो नाज़रीन, पूरी टीम भी आप सबको सलाम पेश कर रही है। आते हैं आज के मौजू की जानिब। आज जो हमारा मौजू गुफ्तगू है वो है मोहताजी से निजात और रिज़्क़ में वुसअत और फराखी। नाज़रीन, कई कॉलर्स हमारे पास हर रोज़ इस तरह के सवालात करते हैं जिनमें वो अपने रोज़ी में रुकावट या रिज़्क़ की तंगी का शिकवा तो नहीं करते, लेकिन मसला ज़रूर बताते हैं। तो आज इंशाअल्लाह इसी मौजू पर मौलाना साहब से हम तफसीली रहनुमाई लेंगे। जहाँ तक रोज़ी और रिज़्क़ का सवाल है तो अल्लाह ताला ने हर इंसान के लिए, हर ज़ीरू के लिए, हर नफस के लिए उसका रिज़्क़ मुकर्रर कर रखा है और वो उसे मिलकर रहता है, ख़्वाह वो मखलूक कहीं भी हो, चाहे वो आसमान की वसअतों में हो, ज़मीन की पाताल की गहराइयों में हो, समंदर की बेकरानी में हो, चाहे किसी चट्टान के नीचे एक छोटा सा हशरा या मखलूक ही क्यों ना हो। तो हम ये देखते हैं कि जब रिज़्क़ अल्लाह ताला ने मुकर्रर कर रखा है तो वो उसे मिलकर भी रहता है। लेकिन इंसान चूँकि अशरफुल मखलूक़ात है, इसलिए अल्लाह ताला ने ये चाहा है कि वो बैठे बैठे अपना रिज़्क़ हासिल ना करे, बल्कि उसके लिए वो सही भी करे, जुस्तजू भी करे, तगुदौ भी करे। और रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुख्तलिफ़ वसाइल और तरीक़े भी बताए हैं जिनसे हम अल्लाह ताला से रिज़्क़ में वुसअत और फराखी तलब कर सकते हैं। तो सबसे पहले मौलाना साहब से इंशाअल्लाह हम आज यही जानना चाहेंगे कि जब अल्लाह ताला ने हर ज़ीरू का, हर नफस का रिज़्क़ मुकर्रर कर रखा है और ख़ुद अल्लाह ताला ने फरमाया है 12वें पारे के आगाज़ में कि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वमा मिन दाब्बतिन फिल अर्दि इल्ला अलल्लाहि रिज़्क़ुहा। और आगे ये भी है कि वह यअलमु मुस्तक़र्रहा व मुस्तौदिअहा, वो जानता है कि वो कहाँ है, किस जगह पर है। तो रिज़्क़ जैसे हज़रत अली करमुल्लाह वजहू ने फरमाया कि तुम्हें मिलकर रहेगा, खा तुम फसील बंद क़िलों में बंद हो जाओ, चट्टानों में जो है वो तुम छुपे हो, लेकिन जिस तरह मौत तुमको ढूंढती हुई पहुँचती है, इसी तरह रिज़्क़ भी पहुँचता है। तो बुनियादी बात यही है मौलाना साहब कि इंसान अगर इस चीज़ पर तकिया कर ले कि मुझे रिज़्क़ मिलकर रहेगा और वो हाथ पैर ना हिलाए, तो उसके लिए ये कितनी बड़ी हम ये कह सकते हैं कि रिज़्क़ की तलाश में रुकावट बन जाती है चीज़। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हामिदन व मुसल्लियन अम्मा बाद फ़क़द क़ाल अलैहि अस्सलातु वस्सलाम तलबुल हलाल फ़रीदतुन बअदल फ़रीदा औ कमा क़ाल अलैहि अस्सलातु वस्सलाम। नाज़रीन किराम, इस सिलसिले में दो बातें समझना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी हैं। एक मसला है हलाल रोज़ी की तलब में और उसकी सई में लगना, और ये है कि हलाल रोज़ी के लिए तकिया बात करके और भरोसा करके बैठ जाना। जहाँ तक रहा मसला रोज़ी का तलाश करना, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान शरीफ के अंदर भी उसकी ताकीद फरमाई है। रोज़ी के मिलने का मतलब या रोज़ी के वादे का ये मतलब नहीं है कि आदमी अल्लाह पर तवक्कुल करके और भरोसा करके और हाथ पर हाथ रख करके यूँ बैठ जाए और इंतज़ार करे कि हाँ रोज़ी आ जाएगी। तवक्कुल का मतलब साफ़ तरीक़े से समझ लेना चाहिए। वो ये है कि एक मरतबा एक सहाबी रसूल अल्लाह के रसूल से मुलाक़ात के लिए तशरीफ़ लाए, तो अल्लाह के रसूल ने उनसे पूछा भी कहाँ से आए हो, कैसे आए हो? तो अर्ज़ किया कि अल्लाह के रसूल ऊँट से आया हूँ और मस्जिद नबवी के दरवाज़े पर मैंने उसको छोड़ दिया है। तो अल्लाह के रसूल ने पूछा कि उसको बांधा नहीं? तो उन्होंने कहा कि नहीं, बांधा नहीं है, बल्कि अल्लाह के तवक्कुल पे, भरोसे पे हमने उसको ऐसे ही छोड़ दिया है। तो अल्लाह के रसूल ने इरशाद फरमाया कि तवक्कुल ये नहीं है, बल्कि तवक्कुल ये है कि तुम पहले उसको बांध दो और बांधने के बाद फिर अल्लाह की ज़ात से भरोसा रखो कि तुम्हारा ऊँट मौजूद रहेगा, गायब नहीं होगा। तो तवक्कुल का मतलब ये है, अल्लाह पर भरोसे का मतलब ये है कि उसके लिए जो जायज़ असबाब हैं, वसीले हैं, तौर तरीक़े हैं, उसको अख्तियार किया जाए और अख्तियार करने के बाद फिर उसको अल्लाह के मर्ज़ियात पर छोड़ दिया जाए। फ़इज़ा क़ुदियतिस्सलातु फ़ंतशिरू फ़िल अर्ज़ि वब्तग़ू मिन फ़ज़लिल्लाह। जब नमाज मुकम्मल हो जाए तो फिर अल्लाह की रोज़ी के तलाश के लिए बाहर निकल जाया करो, अल्लाह के फ़ज़ल को, अल्लाह की रोज़ी को तलाश करो। ये अल्लाह का हुक्म है। बिल्कुल मौलाना साहब, हम उन तमाम तरीक़ों की जानिब ज़रूर आएंगे जिनसे अल्लाह ताला रिज़्क़ के दरवाज़े खोलता है। लेकिन जैसे भी आपने कहा, उसी पर एक वाक़या याद आ रहा है कि एक शख्स जंगल में
سے گزر رہا تھا تو اس نے ایک لومڑی کو دیکھا جو بالکل اس کے لنگڑی لولی تھی، چل پھر نہیں سکتی تھی، وہ خود کو گھسیٹ کر زمین پر چلا کرتی تھی. تو اس نے سوچا کہ اس ویرانے میں اس لومڑی کو کھانا کون دیتا ہوگا، کیسے یہ زندہ ہے. اتنی دیر میں اس نے شیر کی دھاڑنے کی آواز سنی، وہ ایک آڑ میں ہو گیا. دیکھا شیر جو ہے تازہ تازہ شکار اپنے منہ میں دبائے ہوئے ادھر آیا، خود بھی کھایا اس میں سے اور بچا کھچا جو تھا وہ وہیں پر چھوڑ کر آگے بڑھ گیا. وہ لومڑی آئی آگے آہستہ اپنے آپ کو گھسیٹتے ہوئے اور اس نے اس میں سے جو پسخوردہ تھا بچا ہوا وہ کھایا اور واپس پھر اپنے ٹھکانے کی جانب چلی گئی. یہ سوچ کر اس نے سوچا، اس شخص نے دیکھ کر، کہ جب اللہ تعالیٰ اس لنگڑی لولی لومڑی کو دے سکتا ہے تو مجھے بھی دے سکتا ہے. وہ چلا گیا کسی ویرانے میں اور اللہ اللہ کرنے لگا. ایک دن گزر گیا، 2 دن گزر گیا، لیکن رزق کی کوئی صورت اسے نظر نہیں آئی. تیسرے دن اس نے جب آسمان کی طرف دیکھا تو اسے غیبی ایک ندا سنائی دی کہ اے شخص تو اشرف المخلوقات ہے، میں نے تجھے مانگنے کے لیے نہیں، میں نے تجھے محتاجی کے لیے پیدا نہیں کیا، تو خود بھی کما اور دینے والا بن، دوسروں کو دینے والا بن. تو یہ جو طریقہ ہے کہ انسان اپنے وسائل پر تکیہ کر کے ہاتھ پر ہاتھ دھر کر نہ بیٹھے. ہم یہ دیکھتے ہیں بہت سے گھرانے ایسے ہیں جن میں جوائنٹ فیملی سسٹم آج بھی نافذ ہے. کمانے والا ایک شخص ہے اور کھانے والے بے شمار ہیں. وہ یہ سوچتے ہیں کہ چلو بھائی کما رہا ہے، اس کی روزی میں سے ہم سب کا بھی ہے، مگر اس میں ہم یہ دیکھتے ہیں مولانا صاحب کیسے خاندان ترقی نہیں کرتے. یہ تو ایک سماجی مسئلہ ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رزق کی تلاش صبح صبح کیا کرو، اور فجر کا وقت کہتے ہیں کہ رزق اور روزی بٹنے کا وقت ہوتا ہے. ہم ان وسائل کی طرف آ رہے ہیں جو روزی میں وسعت کا ذریعہ بنتے ہیں. کہ روزی میں وسعت کا ایک ذریعہ تو یہ ہے کہ جب اللہ رب العزت کوئی چیز عطا فرمائے، اللہ کی عطایا اور اس کی مہربانی تو ہمیشہ اور ہمہ وقت ہیں اور ہر نفس اور ہر سانس میں ہے. لیکن جو بھی چیز آپ کو دستیاب ہو ملے اللہ رب العزت کی طرف سے، اس پر اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے. اور شکر کرنے سے پھر اللہ رب العزت نعمتوں میں اضافہ کرتا ہے. لئن شکرتم لازیدنکم، اگر تم میرا شکر ادا کرو گے تو میں نعمتوں میں اور اضافہ کروں گا. دوسری چیز یہ ہے کہ بندہ مومن جو بھی کام کرے وہ صبح کے وقت میں کرے اور صبح کے وقت سے ہی اپنے کام کی شروعات کر لے. آج ہم لوگوں کا جو مزاج بنتا جا رہا ہے لیٹ نائٹ سونے کا اور دیر تک سونے کا. بہت سے گھرانے تو ایسے ہیں، معاف کریں ناظرین کرام، کہ 12 بجے ان کی صبح ہوتی ہے. جب لوگ لنچ کرتے ہیں تو وہ ناشتہ کرتے ہیں. دن چڑھے تک جو کوئی سوتا ہے اپنے حق میں وہ کانٹے بوتا ہے. صبح کی وہ بہار کیا دیکھے، رحمت کردگار کیا دیکھے. صبح اٹھو تو جی رہے گا ہلکا، صبح کا وقت سب سے ہے اچھا. صبح کے وقت جب کرو گے تم کام، ہوگا بچوں ضرور نیک انجام. صبح اٹھے جو نور کے تڑکے، وہ بڑے خوش نصیب ہیں لڑکے. ایک نظم ہے، بہت اچھی نظم ہے یہ. تو صبح سویرے اس کام کو کیا جائے اور اس میں ایک معمول بنا لینا چاہیے ہم لوگوں کو کہ صبح سویرے کم سے کم 100 مرتبہ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں استغفار کرنا چاہیے. نبی علیہ السلام جو بخشائے ہیں وہ صبح شام اللہ کے حضور میں استغفار پیش کیا کرتے تھے. قرآن شریف کی آیت ہے فَقُلْتُ اسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا. اور اس کے بعد پھر اللہ رب العزت استغفار کے بعد جو مدد نازل فرماتا ہے وہ یہ ہے وَيُرْسِلُ السَّمَاءَ عَلَيْكُمْ مِدْرَارًا. اللہ رب العزت آسمان سے موسلا دھار مسلسل بارش نازل کرتا ہے اور پھر اموال میں، اولاد میں اللہ رب العزت برکتیں نازل فرماتا ہے، نہروں کو جاری کرتا ہے، بارش کا نزول ہوتا ہے. یہ استغفار کی برکت ہے جو اس کو اللہ رب العزت استغفار کے بعد ظاہر کرتا ہے. بالکل مولانا صاحب، اور کہتے ہیں کہ استغفار جو ہے یہ روزی کی کو کھولنے کے لیے شاہ کلید ہے، یہ کنجی ہے جس سے کہ روزی کے دروازے کھل جاتے ہیں. ابھی آپ نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے معمولات میں ذکر کیا کہ وہ کم از کم 100 مرتبہ تو استغفار ضرور پڑھا کرتے تھے. تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ یا رسول اللہ آپ تو معصوم من الخطا ہیں اور آپ بھی استغفار پڑھتے ہیں. تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یا عائشہ افلا اکون عبدا شکورا، کہ کیا میں شکر گزار بندہ نہ بنوں اللہ کا. تو استغفار سے اتنے فائدے ہیں مولانا صاحب کہ اگر انہیں گنوانے بیٹھیں تو شاید یہ وقت کم پڑ جائے. اب ہم آتے ہیں اس قول کی طرف کہ جب رزق کی کوئی صورت نظر نہ آئے تو اللہ کے بندوں کو صدقہ دے کر اللہ تعالیٰ سے سودا کر لیا کرو. رزق کے دروازے وہاں بھی کھلتے ہیں جب ہم دوسروں کو اپنی روزی میں یا اپنی روٹی میں شریک کر لیتے ہیں. تو اپنے رزق میں دوسروں کو شریک کرنا یہ کیسا ہے؟ اپنے روزی میں اور اپنے مال میں دوسروں کو شریک کر لینا
یہ بہت ہی بہترین طریقہ ہے، اور آج یہ طریقہ ہمارے سماج سے بالکل مفقود ہوتا نظر آتا ہے۔ ایک صحابی رسول ہیں، انہوں نے اللہ کے رسول کی بارگاہ میں شکایت کیا کہ اللہ کے رسول، میں کماتا ہوں، میرا بھائی کماتا نہیں ہے۔ وہ آپ کی خدمت اقدس میں آ کر کے بیٹھ جاتا ہے صفے پر، اور آپ سے حدیثیں سنتا ہے، قرآن کریم کی آیتیں سنتا ہے، اور کوئی کام کاج نہیں کرتا۔ اگر کچھ کام کاج کرے، میرا ہاتھ بٹائے، تو کچھ مالی فراوانی بھی ہو جائے۔ تو اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا تھا کہ ہو سکتا ہے کہ اس کی اس عمل کی برکت سے تم کو روزی مل رہی ہو۔ علماء کرام نے یہاں سے ایک مسئلہ یہ نکالا ہے اور ماخوذ کیا ہے کہ ہر شخص کو، خاص طور سے طالبان علوم نبوت پر، اپنے مال میں سے کچھ نہ کچھ خرچہ کرنا چاہیے اور ان کو دینا چاہیے۔ ہم نے اپنے بچپن میں دیکھا ہے کہ بہت سے گھرانوں میں مدارس کے جو بچے ہوتے تھے، طلبہ ہوتے تھے، ان کی باری ہوتی تھی کہ یہ بچہ فلاں گھر میں کھانا کھائے گا، یہ بچہ فلاں گھر میں کھانا کھائے گا، یہ بچہ فلاں گھر میں کھانا کھائے گا، اور بڑے خوش دلی کے ساتھ میں لوگ کھانا کھلایا کرتے تھے اور اپنی سعادت سمجھا کرتے تھے۔ اور آج لوگ اتنے کنجوس ہو چکے ہیں، اور ان کا اتنا دل تنگ ہو گیا ہے کہ غربا کو، فقراء کو، مساکین کو دیتے ہوئے بھی دل تنگ ہوتا ہے۔ اس کے بعد پھر ہم نے اپنے گھر میں جو معمول دیکھا، وہ یہ دیکھا کہ جب بھی ہماری والدہ یا نانی یا دادی جب بھی کھانا پکایا کرتی تھی، اگر آٹا ہے تو ایک مٹھی آٹا نکالا اور الگ میں اس کو رکھ دیا، چاول بن رہا ہے تو چاول میں سے ایک مٹھی نکالا، الگ رکھ دیا، اور ہفتے میں جو اکٹھا ہوتا تھا غربا کو، مساکین کو، یہاں تک کہ مدرسے میں اس کو بھیج دیا جایا کرتا تھا۔ اور کسی کی زبان پر، حالانکہ وہ معاشی تنگی کا دور تھا، اتنی فراوانی نہیں تھی غلے کی اور مال و دولت کی، لیکن کسی کی زبان پر اف نہیں ہوتا تھا اور شکوہ نہیں ہوا کرتا تھا۔ آج کمانے والے گھر میں کئی ایک ہیں، باپ بھی کما رہا ہے، بیٹا بھی کما رہا ہے، اور لوگ بھی کما رہے ہیں، لیکن اتنے اخراجات لوگوں کے بڑھے ہوئے ہیں کہ لوگوں کی ضروریات پوری نہیں ہو پا رہی ہیں۔ وہاں ضروریات بھی تھی اور مال بھی تھا، کم تھا، لیکن اس کے باوجود بھی لوگوں کی ضروریات پوری ہو جاتی تھیں۔ اور آج لوگوں کے پاس میں مال کی فراوانی ہے، لیکن اس کے بعد بھی شکایت ہے کہ مال میں تنگی ہے، برکت نہیں ہے، آمدنی نہیں ہو رہی ہے۔ غرض ہے کہ ہم نے جو برکت کے ذرائع تھے اس کو خود اپنے آپ مسدود کر دیا ہے، بند کر دیا۔ بالکل مولانا صاحب، اور بہت افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ اگر خدا نخواستہ گھر میں مالی بحران آتا ہے، کاروبار نہیں چل رہا، یا کوئی ایسی پریشانی ہے جس میں کہ روزی کچھ کم ہوتی جا رہی ہے، تو سب سے پہلے انسان جس چیز میں کٹوتی کرتا ہے وہ یہی ہوتے ہیں صدقے خیرات کے دروازے، جو کہ روزی کو لانے والے ذرائع ہیں، وہ دروازے جن سے کہ روزی آتی ہے، وہ ان کو پہلے بند کرتا ہے۔ ابھی آپ نے ذکر کیا اپنے والدہ کا یا اپنی نانی وغیرہ کا، اپنی امی کی ایک بات یاد آتی ہے کہ جب بھی وہ کہتی تھیں کہ کچن میں آؤ اور آٹا گوندنا ہو یا چاول نکالنا ہو، دال نکالنا ہو، تو جب اس ڈبے میں ہاتھ ڈالو، اس برتن کو، جو ناپنے والا برتن ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم ضرور پڑھا کرو۔ تو یہاں پر ایک واقعہ یاد آ رہا ہے کہ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ امام احمد بن حنبل کے گھر جاتے ہیں، اور امام شافعی کی خوراک بہت کم تھی۔ امام احمد بن حنبل کھانا پیش کرتے ہیں، اس سے پہلے وہ اپنی بیٹی سے کہہ دیتے ہیں کہ وہ ان کا کھانا بہت قلیل ہے، بہت کم کھاتے ہیں۔ اب جب وہ کھانے کے لیے بیٹھتے ہیں تو امام شافعی کھاتے جاتے ہیں، طبیعت بھرتی نہیں ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ مجھے سمجھ میں نہیں آ رہا کہ آج کیا بات ہے، اس کھانے میں اتنی لذت کیوں ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ امام احمد بن حنبل نے کہ امام صاحب، میری بیٹی جو ہے وہ قرآن پاک کی حافظہ ہے، ادھر وہ چولہا جلاتی ہے، لکڑیاں سلگاتی ہے، اور ادھر وہ قرآن پاک کی تلاوت کرتی ہے، شروع کرتی ہے، ادھر کھانا پک کر تیار ہوتا ہے، ادھر اس کی 1 منزل 2 منزل 3 منزلیں پوری ہوتی چلی جاتی ہیں۔ تو یہ وہ معمول تھا، یہ وہ تربیت تھی جو مائیں اپنی اولاد کو دیا کرتی تھیں۔ ہمیں آج بھی یاد ہے، امی کہتی تھیں کہ اپنے فالتو وقت میں یا کچن میں کام کر رہے ہو یا کوئی بھی کر رہے ہو، زبان ذکر الہی سے خالی نہ ہو۔ آج شاید ہم اپنی اولاد کو یہ نصیحت کرنا، اگر نصیحت کرتے بھی ہیں، یہ تو نہیں کہ کہیں گے کہ بھول گئے ہیں، لیکن آج کی نئی نسل پر نئی تہذیب کا غلبہ اس قدر ہے کہ وہ شاید ہمارے نقش قدم پر چلنا پسند نہیں کرتی یا چلنے کو تیار نہیں ہوتی۔ تو اب اسلامی تہذیب، اسلامی روایات، اسلامی تعلیمات کا ریوائیول، اس کا احیاء، یہ بہت ضروری ہے، اور یہ صرف مرد کی نہیں، یہ عورتوں کی بھی ذمہ داری ہے۔ اور جو کوشش کرنے والوں کی ہار نہیں ہوتی، جو پتھر پہ پانی گرے متصل تو بلا شبہ گھس جائے پتھر کی سل۔ تو لڑکیوں کو، یہاں ہم تھوڑی دیر کے لیے اپنی گفتگو کو روک رہے ہیں کہ یہ تعلیم دینا، چلتے پھرتے، چاہے وہ آپ کاروبار کے لیے جو ہمارے بھائی جاتے ہیں، اپنی دکانوں پر بیٹھ کر استغفار پڑھیں یا کچھ قرآن پاک کی تلاوت کریں، تو اس سے روزی کتنی بڑھ جاتی ہے مولانا صاحب؟ بہت ہی آسان ہے، یہ بہت آسان ہے،
کہ صبح سویرے جب آفس کو نکلیں تو اس بات کا لحاظ رکھیں کہ جو وقت ہے آپ کا صبح جلدی اٹھیں تاکہ آپ کی طبیعت بالکل فریش رہے اور آپ مستعد اور چاق و چوبند رہیں. اور کم سے کم اگر آپ کو گھر میں یہ وقت نہیں مل پا رہا ہے استغفار وغیرہ پڑھنے کا تو چلتے چلتے کم سے کم اس تسبیح کو آپ مکمل کر لیں, استغفار کر لیں. اور اس کے ساتھ ساتھ ایک عمل ہے سورہ واقعہ کا. سورہ واقعہ کا جو عمل ہے اس عمل کو بھی چاہے مغرب کی نماز کے بعد چاہے عشاء کی نماز کے بعد جب بھی مناسب ہو اس کو پڑھ لیا کریں. ایک واقعہ یاد آیا, غالباً عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یہ کثیر العیال بھی تھے اور صرف بیٹیاں ہی بیٹیاں تھیں, لڑکے ان کے نہیں تھے. ایک مرتبہ ان کی طبیعت ناساز ہوئی تو سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ملاقات کے لیے ان کے پاس میں گئے. تو جب ملاقات کر کے واپس لوٹ رہے تھے تو ان کے پاس میں اشرفیوں کی 2 تھیلیاں تھیں اور 2 تھیلیاں ان کو پیش کیا. اور عبداللہ ابن مسعود نے کہا کہ بھئی یہ کیا ہے؟ تو فرمایا کہ بھئی یہ اشرفیاں ہیں, اس کو آپ اپنے اخراجات کے لیے ضروریات کے لیے رکھ لو, اور آپ کے ہاں بیٹے چونکہ ہیں نہیں, بیٹیاں ہی بیٹیاں ہیں, تو آپ کی انتقال کے بعد میں آپ کی بیٹیوں کے یہ کام ہے. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کتنا کامل یقین تھا اللہ کے رسول کی باتوں پر اور ان کے معمولات پر اور کہی ہوئی باتوں پر. عین الیقین بھی تھا اور حق الیقین بھی تھا. کہنے کہ بھئی ہمیں اس کی ضرورت نہیں ہے, جس کو ضرورت ہو آپ اس کو دے دیں, اس لیے کہ میں نے اللہ کے رسول سے یہ ارشاد گرامی سنا ہے کہ جو شخص سورہ واقعہ کو پڑھے گا اس کے گھر کے اندر فقر و فاقہ نہیں آئے گا. اور ماشاءاللہ ہماری بیٹیاں سورہ واقعہ کے عاملہ ہیں, جب تک اس کو پڑھ نہیں لیتی ہیں تب تک وہ آرام نہیں کرتی ہیں, سوتی نہیں ہیں. اس لیے مجھے اللہ کی ذات سے کامل یقین ہے کہ نبی علیہ السلام نے جو بات ارشاد فرمائی ہے وہ ہو کے رہے گی. اس لیے ہمارے یہاں فقر و فاقہ نہیں آ سکتا ہے, اس لیے کہ ہماری بیٹیاں سورہ واقعہ کے عامل ہیں, پڑھتی ہیں, عمل کرتی ہیں. تو ناظرین کرام سے میری درخواست یہ ہے کہ جہاں آپ تگ و دو کریں اور طلب حلال کی کوشش کریں, وہیں اس بات کی بھی کوشش کریں کہ جو روزمرہ کے جو آپ کے معمولات ہیں, جو آپ کو بتلائے جاتے ہیں, اس کو وقت نکال کر کے پورا کر لیں. اللہ رب العزت سے کامل یقین رکھیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے رزق کے اندر برکت بھی دے گا. دیکھو ماں صاحب 2 کالرز ہیں, شہناز اور ثنا, لیکن چلتے چلتے ایک آخری چھوٹی سی بات ہے. ہم دیکھتے ہیں کہ تمام مذاہب میں بھوکوں کو کھانا کھلانا بہت بڑے ثواب کا کام ہے, بہت اس میں اجر اللہ نے رکھا ہے, اور ایسے لوگوں کی جو دعا ہوتی ہے وہ خالی نہیں جاتی ہے, وہ دعا لگتی ضرور ہے. تو وہ موقع جس کو بھی ملے, جب ملے, جہاں ملے, چاہے وہ جانور ہی کیوں نہ ہوں, چاہے وہ انسان کیوں نہ ہوں, چاہے وہ ہر زیرو کے ساتھ اگر اس طرح کی چھوٹی چھوٹی نیکیاں کی جائیں تو وہ دعا کہیں خالی نہیں جاتی. شہناز ہیں یو پی سے, اسی طرح ثنا بھی میرٹھ سے ہیں. ثنا تھوڑا سا انتظار, شہناز صاحبہ آپ سے مخاطب ہیں, فرمائیے. جی شہناز صاحبہ ہمیں سن پا رہی ہیں آپ؟ جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی ہماری ایک سہیلی ہیں, وہ یہ کہتی ہیں کہ ہم سے بڑا ظلم ہوئے ہیں دوسروں کے اوپر, اور نماز نہیں پڑھتے ہیں کہ اب ہم نے اتنے ظلم کیے ہیں تو کیا ہماری نمازوں سے ظلم معاف ہو جائیں گے؟ جی تو یہ سوچ کے وہ نماز نہیں پڑھتے ہیں, ان کے لیے آپ کیا کہیں گے؟ یہ کون ہے؟ جی ایک سہیلی ہیں, اور گھریلو مسئلے میں بہت لڑائی جھگڑے ہوئے, بہت زیادہ جو ہے دوسرے کو کہا سنا, بہت کچھ ہوا. اس کے بعد پھر وہ نماز پڑھتے نہیں, کہتے ہیں ہم سے بڑی غلطیاں ہوئی ہیں. اب وہ جن سے غلطیاں, جن کے اوپر ظلم ہوا وہ ہیں بھی نہیں, ان سے معافی بھی نہیں مانگ سکتی ہیں, اور وہ سوچ کے نماز نہیں پڑھتے کہ اتنے ظلم کے بعد ہماری نمازوں کا کیا ہوگا. ٹھیک, تھوڑا سا انتظار. ثنا آپ بتائیے آپ کا سوال کیا ہے؟ السلام علیکم باجی. وعلیکم السلام. جی باجی آپ پلیز میرا فون مت کاٹنا, سوال سننا. باجی میری بیٹی جو ہے ثنا, اس کے سر میں دکھن رہتی ہے. اور باجی جو میرا کل کا سوال تھا مطلب یہ تھا, جہاں آپ نے کہا تھا کہ مطلب حج کرو پہلے, لیکن باجی پیسے کی فیسلٹی بالکل نہیں ہے, حج کیسے کریں؟ لیکن دل میں تمنا ہے, بہت زیادہ پریشانی رہتی ہے کہ ہم حج بھی کر لیں, بچے بھی بڑے ہیں, ان کی شادی بھی کریں, گھر بھی بنانا ہے. بہت زیادہ باجی میں ان سب کو لے کر بہت پریشان ہوں, اور ان کا پاپا کا من بالکل نہیں کرتا ہے کچھ بھی کاروبار کرنے کے لیے, بالکل نہیں اٹھنے کے لیے تیار ہے. اس وقت بھی سو رہے ہیں, پڑے ہوئے وہ سوتے ہیں دیر تک, اور ہماری بات ماننے کے لیے تیار نہیں ہے, نماز بھی نہیں پڑھتے. باجی آپ سے دعاؤں کی بھی درخواست ہے.
और बाजी आप ये समझ लीजिए बहुत ज्यादा दिल परेशान रहता है। ठीक है, अल्लाह आपकी परेशानियां दूर करे। पहले तो मौलाना साहब जैसे इनको हज में जाने की ख्वाहिश है हज पर, लेकिन अगर वसाइल नहीं है तो उसके लिए इतना ज़्यादा फिक्रमंद होना क्या ये ज़रूरी है? अल्लाह से दुआ सिर्फ करती रहें, अल्लाह जब रास्ता निकाल दे। कल ये बात मैंने कहा था कि अगर हज फ़र्ज़ है, जी, अगर हज फ़र्ज़ है तो पहले उस फ़र्ज़ियत को मुकम्मल करें। यहाँ थोड़ी सी इल्तिजा है मौलाना साहब, इनको ये ज़रूर समझा दीजिए कि हज फ़र्ज़ किस पर होता है, जिसके पास कितना माल हो, कितने जो लोग साहिब निसाब हैं, जो लोग साहिब निसाब हैं, जिन पर ज़कात वग़ैरह फ़र्ज़ है, और फिर वो शख्स वहाँ तक आने जाने के वसाइल पर कादिर है, उसका ख़र्चा बर्दाश्त कर सकता है, और फिर उसके बाद उस सफ़र में जाने के बाद भी इतना माल रहता है उसके घर में कि उसके घर वालों को खाने पीने की किसी चीज़ की तंगी नहीं होती है, परेशानी नहीं होती है, तो ऐसे लोगों पर हज फ़र्ज़ है। अगर उस फ़र्ज़ियत को टालेंगे तो गुनहगार होंगे। तो मैंने जो कहा था कि अगर हर हज फ़र्ज़ है तो पहले उस फ़रीज़े को मुकम्मल कर लें, इंशाअल्लाह उस फ़र्ज़ियत की अदायगी के बाद में अल्लाह ताला और फ़राइज़ को भी आसान कर देंगे। लेकिन अगर आज आपके ऊपर हज फ़र्ज़ नहीं है तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ करें कि अल्लाह ताला आपको अपनी बारगाह में काबतुल्लाह की दीदार के लिए और नबी पाक के रोज़े की दीदार के लिए अल्लाह आपको बुला ले। आप इसके लिए दुआ करें। और जो आपके जो यहाँ के जो मसाइल हैं, बेटी की शादी का मसला है, घर का मसला है, उसके लिए भी कोशा रहें, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ करें। और रही बात आपके शौहर साहब के लिए कि वो काम के लिए जाते नहीं, और अभी हम लोग तज़किरा कर रहे थे, बात चल रही थी कि देखिए घर बैठे रोज़े नहीं मिलती, उसके लिए तलब सादिक़ बहुत ज़रूरी है। और अल्लाह के रसूल ने फरमाया है तलबुल हलाली फ़रीज़तुम बादल फ़रीज़ा, हलाल रोज़ी की तलाश में निकलना, तगोदो करना, ये फ़राइज़ के अदायगी के बाद में एक अहम तरीन फ़रीज़ा है। जब इस अहम फ़रीज़े को तर्क करेंगे, छोड़ेंगे, तो ज़ाहिर सी बात अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से भी डोर थोड़ा सा टाइट की जाएगी। बिल्कुल। अगर एक शख्स अपनी जिम्मेदारियों को अदा नहीं कर पा रहा है मौलाना साहब, तो क्या ज़रूरी है कि घर वाले उसके पीछे पड़ जाएं? हम ये देखते हैं सहाबाए किराम रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में जो ख़वातीन थीं, सहाबियात थीं, वो भी अपने अपने तरीक़े से कुछ ना कुछ आमदनी के ज़राए पैदा कर लिया करती थी, दबागत कर लेती थी, सूद काट लेती थी। हज़रत निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह की वालिदा सूद काटा करती थी। तो अगर ख़वातीन को अल्लाह ताला ने कोई हुनर दिया है, अगर बच्ची पढ़ी लिखी है, वो घर में कुछ ट्यूशन्स पढ़ा सकती है, अगर खातून को सिलाई आती है, वो घर में कुछ सिलाई का काम कर सकती है, तो अल्लाह ने ये नहीं कहा है कि अगर एक शख्स बहुत माजरत के साथ कि अगर उसको रोज़ी या रिज़्क़ की तलब नहीं है या वो नाकारा है, तो घर वाले जो है वो उसको ताने दे देकर के अपना भी जीना हराम करे और उसका भी जीना। आप अपनी तरफ से कोशिश करें, अल्लाह कहीं ना कहीं से कोई तो दरवाज़ा खोलेगा। ये कितना ज़रूरी है मौलाना? नहीं, मुनासिब बात है, मुनासिब बात है कि अगर वो सिलाई, कढ़ाई, बुनाई, इस तरह के हुनर वो जानती हैं और वो शरई तकाज़ों को मलहूज़ रख कर के इस काम को कर सकती हैं, तो वो ख़ुद काम करें और कस्बे माश करें और उनके ऊपर बार ना बने। हो सकता है कि उनकी गैरत जगे और बेदार हो कि भाई मेरे होते हुए मेरी अहलिया कमाई कर रही हैं या इस तरह से कुछ तगोदो कर रही, हो सकता है इस गैरत में उनकी होश आ जाए, उनको कभी आँख खुल जाए, अल्लाह ताला तौफीक दे दे। तो सालार भाई आपसे मुखातिब है, फरमाइए क्या सवाल है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बाजी सवाल तो है, पहला सवाल तो ये है जैसे कि लोग बोलते हैं कि अगर कभी आपके हिस्से का रिस्क अगर कभी आपके हिस्से में है तो आप जंगल में भी बैठे तो आपका रिस्क आपको मिल जाएगा। क्या बिना मेहनत करे हम जंगल में बैठे तो रिस्क मिल जाएगा? दूसरा सवाल ये है बाजी कि जैसे दुआ के बारे में जानना चाहता हूँ। जैसे कोई बोलते हैं कि मकान में तन्हा बैठो दुआ कबूल होती है, कोई बोलता है मस्जिद में बैठो मगरिब के टाइम जब दुआ कबूल होती है, कोई बोलता है ताबे शरीफ के अंदर ज्यादा कबूल होती है। अब जरूरतमंद इतनी चीजों को सब छोड़ के जाओ, उसको जरूरत गिरती वहीं खड़ा होता है या बाड़ी आता है वहीं से दुआ मांगता है, तो सही बात कौन सी है? ठीक है, दोनों सवाल मौलाना साहब याद रखिएगा। शमीम से मुखातिब है, औरंगाबाद से हमारे साथ हैं। जी शमीम साहब फरमाइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी बाजी मेरे दो सवाल हैं। एक तो मुझे तो नामों के मायने पूछने, सायमा और एक हाथी। दूसरा हाथी बहन, सायमा के बाद दूसरा और दूसरा हाथी हातिम हादी है और हादी। अच्छा हाँ जी जी। और एक सवाल ये है, वो सजदा सहू जो करते हैं नमाज, तो वो जैसे नमाज पूरी होने का आखिरी तक करते हैं या जैसे हमने 4 फर्जों की निभाती, हम 4 फर्जों की आखिरी नमाज में सजदा सहू, जैसे कोई गलती हो जाए, भूल चूक हो जाए तो उसके बारे में सजदे सहू जी।
कब पढ़ा जाए? देखिए सजदे सहू का जो तरीक़ा उलमा ने जो बयान किया है उसका तरीक़ा ये है कि कोई अगर वाजिब छूट जाता है या वाजिब पे तकरार हो जाती है तो उसका तरीक़ा ये कि पहले चौथी रकात मुकम्मल करके, या 2 रकात वाली नमाज है तो 2 रकात मुकम्मल करने के बाद अत्तहियात पढ़ने के बाद में आप एक मरतबा सलाम फेर लें दाहिने तरफ, उसके बाद फिर 2 सजदे कर लें, फिर अत्तहियात, फिर दरूद शरीफ वगैरह पढ़ें। दूसरा तरीक़ा एक और बयान किया गया है जो गैर मारूफ भी है और गैर मामूल भी है कि अत्तहियात भी पढ़ें, दरूद शरीफ भी पढ़ें, दुआ मासूरा पढ़ें, उसके बाद फिर आप सलाम फेरें और सलाम फेरने के बाद में फिर आप 2 सजदे करें, फिर बैठ करके फिर वो अत्तहियात, दरूद शरीफ वगैरह पढ़ें। लेकिन जो मामूल भी है वो यही है कि अत्तहियात पढ़ करके सलाम फेर दें। जी। हादी और साइमा का मतलब मौलाना साहब? अब साइमा के माने तो रोज़ा रखने वाला, रोज़ेदार, और हादी ये हिदायत देने वाला। जी। सालार भाई का ये कहना है कि रिस्क मकसूम है, पहुंच कर रहता है जहाँ भी रिस्क नसीब का होता है, तो अगर इंसान जंगल में बैठ जाए और इंतज़ार करे कि मेरा रिस्क मुझ तक पहुंच जाएगा तो ये कैसा है? सालार भाई माजरत के साथ मैं अर्ज़ करूँगा कि जंगल में बैठने से तो रिस्क मिलता नहीं। अभी बहुत तफसील के साथ में बात आई है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने साफ साफ कह दिया है कुरान शरीफ के अंदर, फ़इज़ा क़ुदियतिस्सलाह फ़ंतशिरू फ़िल अर्ज़, नमाज मुकम्मल हो जाए ज़मीन में फैल जाओ, अल्लाह के फ़ज़ल को, अल्लाह की रोज़ी को तलाश करो, ये अल्लाह का हुक्म है। और सीग़े अम्र के साथ में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस आयत करीमा के अंदर कहा है, और अम्र जो है ये वजूब के लिए आता है, यानी उस काम का करना ये ज़रूरी और वाजिब होता है। तो आप ये सोच लें कि जनाब हम हाथ पे हाथ रख करके बैठ जाएं और अल्लाह ताला आए ज़बरदस्ती हमारे मुंह में लुक़मा डाल दे, ऐसा नहीं होता है। एक हमारे दोस्त थे तो वो थोड़ा सा नमाज की तरफ राग़िब हुए। अब जब नमाज की तरफ राग़िब हुए तो उन्होंने अपना सारा कारोबार छोड़ दिया। हम उनको बहुत ताकीद करते रहे कि नहीं, ये तरीक़ा नहीं है, आप नमाज पढ़ें, नमाज के बाद जाएं अपना कारोबार करें, लेकिन बस 24 घंटा मस्जिद में बैठे रहना। अब जाहिर सी बात है, आप काम छोड़ के 24 घंटा मस्जिद में बैठे रहोगे, ग्राहक परेशान होगा। आखिरकार हालात इतने ख़राब हुए कि उनके कारोबार सारे के सारे ख़राब हो गए और फेल हो गए, बंद हो गए। तो हमने उनसे कहा कि भाई मैं आपसे पहले भी कह रहा था कि नमाज भी पढ़ो और अपने कारोबार पे ध्यान दो। उसके बाद फिर वो जो एक दीनदारी का लिबादा उन पर चढ़ा हुआ था, ताड़ी टोपी कुर्ता पजामा, एक वक्त ऐसा आया कि सब कुछ बदल गया, सब कुछ छोड़ छाड़ दिया, दाढ़ी भी ख़त्म करा ली और सारे मामला ख़त्म करा लिए, फिर जाके दुनियादारी में लग गए। उसके बाद फिर उनको एहसास हुआ कि नहीं, जो मौलाना कह रहे थे वो सही कह रहे थे कि ये काम भी करना और वो काम भी करना है। दीन और दुनिया दोनों को लेकर चलना चाहिए। अफसाना साहिबा सूरत से, जी बताइए बहन, सवाल क्या है? अस्सलाम वालेकुम बाजी, आप सबको सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी बहन। बाजी मेरे को आपसे दुआ की दरखास्त है। मैं सीढ़ियों से गिर गई तो मेरी कमर में बोझ लग गया जी, और मेरी बेटी के रिश्ते के लिए दुआ। ठीक है, अल्लाह ताला आपको सेहत और आफियत भी दे और रिश्ते के लिए इंशाल्लाह थोड़ी सी देर में इंशाल्लाह मौलाना साहब वजीफ़ा भी बताएंगे। रेहाना महाराष्ट्र से, जी बताइए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बाजी मैं नमाज के बारे में पूछना चाहती हूँ। क्या पूछना चाहती हैं? हाँ, मौलाना ने बताए थे जैसे फजर की नमाज में सुबह को उठने टाइम होगा कभी, तो जब उठे जब नमाज पढ़ सकते, तो नमाज का टाइम कब तक रहता है? जैसा जब आँख खुले तब नमाज अदा कर दी जाए, लेकिन नमाज को वक्त पर पढ़ना, इन्ना सलात कानत अलल मुमिनीना किताबन मौक़ूता, तो वक्त पर नमाज पढ़ना, क़ज़ा ना करना, ये कितना ज़रूरी है? ये बहुत ज़रूरी है, और हर चीज़ को और हर अमल को उसके वक्त पे किया जाए ज़्यादा बेहतर है, मौखर ना करें उसको। कभी कभी शैतान टाल मटोल करवाता है, और हदीस पाक में फरमाया गया है कि 3 चीज़ें ऐसी हैं कि उसमें ताख़ीर नहीं करना चाहिए। एक नमाज जब उसका वक्त हो जाए अदा कर लिया जाए, एक बच्ची जब बालिग़ हो जाए, सयानी हो जाए तो उसका निकाह कर दिया जाए, और तीसरी चीज़ जब जनाजा तैयार हो जाए, हाजिर हो जाए तो जनाजे की नमाज पढ़ ली जाए। इन तीनों में ताख़ीर नहीं करना। जी, फजर का वक्त आखिर तक कब रहता है मौलाना? तुलू आफ्ताब हुआ तो वक्त वहाँ पे ख़त्म हो जाता है, और ये फजर का जो वक्त है मुकम्मल ये कामिल वक्त है। उसमें कोई ये ना समझे कि अब 5 मिनट बचा है तो ये अब मकरूह वक्त हो गया है। मुकम्मल वक्त ये कामिल वक्त है, इसलिए 4 मिनट या 5 मिनट 8 मिनट जो बाकी रह गए हैं ये सब के सब कामिल हैं। तो तुलू आफ्ताब तक आप फजर की नमाज को अदा कर सकते हैं। हाँ, तुलू आफ्ताब अब हो चुका है तो आप अपनी नमाज को बंद कर दें। अब तुलू आफ्ताब के 20 मिनट के बाद में भी कोई नमाज अदा करेंगे।
جی، ایک بہت اہم سوال جو ہے سالار بھائی کا دعا کی قبولیت کے بارے میں کہ لوگ کہتے ہیں کہ مساجد میں قبول ہوتی ہیں، حرم کعبہ میں پہلی نظر پڑتی ہے تو قبول ہوتی ہے، مقررہ بہت سارے ایسے مواقع بھی ہیں اور اوقات بھی ہیں، تو مولانا صاحب تڑپ کر تو اللہ کو جب پکارا جائے سننے والا سن لیتا ہے، یہ سوچنا کہ ہم فلاں وقت پہ دعا کریں گے یہ کیسا ہے؟ خیر یہ تو ایک تنگ نظری ہے، لیکن اللہ رب العزت کی وسعت رحمت کی بات ہے، وسعت رحمت کی بات ہے کہ آپ جس وقت میں دعا کریں، جس وقت میں دعا کریں اللہ تعالیٰ اس وقت میں دعا کو قبول کرتا ہے۔ رہی بات کہ خاص اوقات میں اور خاص جگہوں پر، تو اللہ رب العزت نے جس طریقے سے رمضان شریف کے اندر رحمتوں کا نزول فرماتا ہے، پھر رمضان شریف کے اندر ایک خاص اوقات ہیں شب قدر کے، پھر شب قدر میں جو ایک مخصوص رات ہے جس میں شب قدر ہوتی ہے، تو یہ تو اللہ رب العزت کا ایک نظام ہے کہ معمولات کو اللہ رب العزت نے تقسیم بھی کر رکھا ہے، اس کے اندر وسعت بھی دے رکھی ہے۔ بالکل، اور وہ تو شہرک سے بھی زیادہ قریب ہے۔ جب آپ کو پریشانی ہو تڑپ کر پکاریے، سننے والا ضرور سنے گا انشاءاللہ۔ حمیرہ اقبال فرمائیے سوال کیا ہے آپ کا؟ السلام علیکم باجی۔ وعلیکم السلام جی حمیرہ۔ باجی میں اب ایک بتانا چاہتی تھی کہ میری شادی ہوئی تھی یہاں، 40 دن میں اپنے سسرال میں رہی، مجھے اتنا پریشان کیا سسرال والوں نے، بہت ٹارچر کیا، اور 40 دن بعد ہی مجھے شوہر نے 3 طلاق دے دی، اور 3 طلاق کے بعد جھوٹ بول دیا کہ میں نے طلاق نہیں دی، بٹ میں نے سچ کا ساتھ دیا کہ نہیں آپ نے طلاق دے دی ہے، تو میں اپنے گھر آ گئی۔ اب مجھے 2 سال ہو گئے اپنے گھر آئے ہوئے، جو ہسبینڈ ہے وہ ڈیورس کے پیپر پہ سائن ہی نہیں کرتے، وہ کہتے ہیں کہ میں اس کی شادی نہیں ہونے دوں گا۔ ہم لوگ بہت پریشان ہیں ماں جی، ہم کیا کریں؟ اللہ انصاف کرنے والا ہے حمیرہ، تھوڑا سا انتظار صبر کیجئے اور اپنے انہی آنسوؤں سے اپنے مسلح کو، اپنے جانماز کو بھگوئیے۔ طریقہ انشاءاللہ مولانا صاحب بتائیں گے کہ کیسی اللہ سے آپ دعا کریں۔ تھوڑا سا انتظار۔ امام حسین صاحب ناگپور سے، جی بتائیے بھائی سوال کیا ہے؟ جی السلام علیکم باجی۔ وعلیکم السلام۔ جی میں 2 سال سے بہت کافی پریشان ہوں، میرا کوئی کاروبار نہیں چل رہا، بہت پریشانیاں ہو رہی ہیں، نماز وغیرہ تو پڑھ لیتا ہوں جب تک ٹائم ملتا ہے، لیکن پھر بھی کوئی مسئلہ نہیں بن رہا ہے بس۔ بھائی آپ نے کہا کہ نماز تو پڑھ لیتا ہوں جب وقت ملتا ہے، کیا اللہ تعالیٰ رزق دینے میں یہ سوچتا ہے کہ جب مجھے وقت ملے گا تو میں بندوں کو رزق دوں گا؟ یہی تو کمی ہے ہم لوگوں کے اندر کہ ہم لوگ اللہ رب العزت کی جو فرائض ہیں، واجبات ہیں، اس کو ہم لوگ مکمل نہیں کرتے، اپنی ڈیوٹی پوری نہیں کرتے ہم لوگ۔ ظاہر سی بات جب ہم لوگ اپنی ڈیوٹی پوری نہیں کر رہے ہیں تو اگر اللہ رب العزت کچھ کٹوتی کرتا ہے ہمارے وظائف میں تو ہمیں اللہ سے بھی کوئی شکایت نہیں ہونی چاہیے۔ اللہ تو خود مختار ہے، ہم اس کے بندے ہیں۔ جب بندے اس طرح کی حرکت کریں گے تو ظاہر سی بات جو خود مختار ہوگا، جو آقا ہوگا، مالک ہوگا، تو اس کو مکمل اختیار ہے، چاہے وہ مکمل سلب کر لے، چاہے تھوڑا سلب کر لے، چاہے آدھا سلب کر لے۔ اب یہ کریں کیا مولانا صاحب؟ کچھ تقدیر اور کچھ تدبیر دونوں مل کر بات بنتی ہے۔ سب سے پہلا کام تو یہ کرے کہ جو نماز کی بات ہے اس میں مکمل پابندی کے ساتھ نماز پڑھیں۔ اور ایک وظیفہ اور بتلا دیتا ہوں، تمام ناظرین کرام کو بتلا رہا ہوں کہ نماز کی پابندی کے ساتھ ساتھ اس عمل کو آج ہی سے شروع کر دے کہ جب گھر میں داخل ہوں تو سلام کیا کریں۔ بہت سے لوگ اس کو عیب سمجھتے ہیں اور خاص طور سے اپنی بیوی بچوں کو سلام کرتے ہوئے عیب سمجھتے ہیں۔ اس میں عیب کی بات نہیں ہے، بیوی شوہر کو سلام کر سکتی ہے، شوہر اپنی بیوی کو سلام کر سکتا ہے، بچے باپ کو سلام کر سکتے ہیں اور باپ اپنے بچوں کو سلام کر سکتا ہے۔ تو جب بھی گھر میں داخل ہوں تو سلام کریں، اور سلام کرنے کے بعد سورہ اخلاص 1 مرتبہ پڑھ لیں۔ یہاں تک کہ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ اگر کوئی گھر میں موجود نہ ہو تب بھی سلام کر لیں، اس وقت سلام کرنے کی جو نیت ہو وہ میرے اوپر سلام کی نیت کر لیا کریں۔ تو اللہ کے رسول نے فرمایا ہے کہ اتنی برکت ہوگی کہ اس کی برکت تمہارے گھر میں تو جائے گی بلکہ تمہارے آس پڑوس کے جو لوگ ہیں ان کو بھی حاوی ہو جائے گی۔ انشاءاللہ آج سے یہ معمول بنا لے تمام لوگ جو یہ باتیں سن رہے ہیں، عمل کر کے دیکھیں، اللہ تعالیٰ انشاءاللہ ضرور نوازے گا۔ اور یقین رکھیں اس بات پر کہ اللہ کے رسول کا فرمایا ہوا ہے تو انشاءاللہ اس میں ضرور ہو۔ دوسرے ابھی آپ نے اور بہت سارے وظائف بتائے، سورہ واقعہ کا ذکر کیا، بہت اہم سوال حمیرہ کا ہے، اور اسی طرح شہناز صاحبہ کا جو سوال ہے مولانا صاحب کہ جن پر انہوں نے ظلم کے پہاڑ توڑے وہ اب دنیا میں نہیں ہے، اب انہیں احساس جرم بھی ہے، اور اس جرم کی جس کو کہتے ہیں کہ مرے پر 100 درے، انہوں نے نماز بھی چھوڑ دی کہ جب میں نے اتنے ظلم کیے ہیں کسی کے ساتھ تو پھر میری نماز کیا قبول ہوگی، تو اب کریں تو کیا کریں؟ حدیث پاک میں فرمایا گیا الندم توبۃ،
کہ ندامت توبہ ہے، اور توبہ کا ایک آنسو بھی اللہ کی بارگاہ میں ہزاروں سال کے گناہوں کو دھونے کے لیے کافی ہے۔ یہ احساس آپ کے اندر پیدا ہوا ہے تو یہ بہت بڑی بات ہے، اللہ تعالیٰ آپ کو اور توفیق دے۔ لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ نے ظلم کیا ہے تو پھر نماز چھوڑ دیں، روزہ چھوڑ دیں، بلکہ آپ کو اس توبے کے ساتھ ساتھ اللہ کے اور قریب ہونا چاہیے، اور نماز اللہ کے قربت کا ایک بہت ہی بڑا ذریعہ ہے۔ جن لوگوں کے ساتھ میں آپ نے ظلم و زیادتی کی ہے، عدوان کیا ہے، اگر وہ زندہ ہیں تو ان سے معافی تلافی کر لیں، اگر وہ لوگ زندہ نہیں ہیں تو ان کے حق میں یہ دعا کریں کہ الہ العالمین جو ہم نے ان کو گالی دی ہے، جو زیادتی کی ہے، اس عمل کو اللہ رب العزت ان کے حق میں باعث خیر و برکت بنا دے۔ اس طرح سے آپ دعا کریں اللہ کی بارگاہ۔ جی حمیرہ آپ کا سوال بھی لیں گے انشاءاللہ، 2 کالرز ہیں، ان کے سوال جمع کر لیں۔ نازیہ لکھیم پور سے، فرمائیے بہن سوال کیا ہے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی بہن۔ باجی ہمیں آپ سے کچھ اپنے دل کی بات پوچھنا تھا کہ باجی جیسے کہ ہمیں اتنے گھر کے لیے اپنے غور فکر ہوتی ہے کہ مطلب اگر ہمارے بھائی باہر بھی جاتے ہیں باجی تو ہم یہ سوچتے ہیں کہ ہم 2 رکعت نماز صلاۃ حاجت پڑھ لیں اور بھائی ہمارے اصل خیر خیریت سے واپس بھی آ جائیں، بھائی ہیں، امی ہیں، مطلب گھر میں کوئی بھی جاتا ہے۔ اب باجی رہا سوال یہ ہے کہ پتہ نہیں کیا ہے باجی، ہمارے دماغ میں اگر ہم باہر بھی جاتے ہیں، مارکیٹ بھی جاتے ہیں تو ہم یہ سوچتے ہیں کہیں کوئی پرابلم تو گھر میں نہیں ہو گئی، تو باجی ہم فون کر کے اپنے گھر پہ پوچھتے ہیں امی ٹھیک ہے سب، امی کہتی ہیں ہاں ٹھیک ہے۔ پتہ نہیں کیا باجی یہ ہمیں میری ساتھ کی سب فرینڈ میری یہ پوچھتی، کہتی ہیں اتنا غور فکر کرنا یہ سب کیا ہے، ایسا تو تم کیسے تمہاری شادی ہوگی، کیسے کیا رہو گی باجی، ہم اس بات پہ سوچتے ہیں، کبھی کبھی اتنی ٹینشن ہو جاتی ہے میرے اس بات کے لیے۔ بس ہم یہی دعا اللہ تعالیٰ سے مانگتے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے گھر پہ سب کو، بھائی کو، بھابھیوں کو، سب کو خیر صحیح سلامت رکھے۔ ٹھیک ہے، آپ کا یہ جذبہ اچھا ہے نازیہ، لیکن یہ ایک نفسیاتی عمل ہے جس پر اگر قابو نہ پایا جائے تو یہ بیماری کا روپ بھی لے سکتا ہے۔ تھوڑا سا انتظار۔ شبنم اترانچل سے، جی بتائیے سوال کیا ہے؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی شبنم فرمائیے۔ باجی میرے 2 سوال ہیں۔ جی۔ پہلا سوال یہ ہے، میری بیٹی کا رشتہ ہوا تھا، وہ رشتہ چھوٹی سی بات پر ہٹ گیا۔ اب کہیں دوسری جگہ ہم رشتہ میں دیکھنے جاتے ہیں تو کہیں بات ہی نہیں بنتی ہے، اور کام میں مجھے دکھائی دیتا ہے کہ ہر کہیں رشتہ دیکھنے جاتے ہیں راستے بند نظر آتے ہیں، مجھے کہیں راستہ نہیں ملتا، یہ کیا ہے؟ کہتے اللہ کے حکم کے بغیر پتہ بھی نہیں ہلتا، تو پھر وہ رشتہ کیسے ہٹ گیا؟ کیا اللہ کا ہی حکم تھا؟ جی۔ دوسرا سوال؟ میری یہی سوال تھا۔ ٹھیک ہے، تھوڑا سا انتظار۔ بہت پریشان ہوں۔ آپ حمیرہ کا سوال بھی غور سے سنیے گا، یعنی میرا مطلب حمیرہ کے سوال کے لیے جو مولانا صاحب سے رہنمائی دی جا رہی ہے۔ مولانا صاحب جیسے آپ نے سنا کہ 40 دن ہی شاید یہ رہیں اور اس کے بعد جو ہے وہ ان کے شوہر نے ان کو طلاق دے دی، مقر رہے ہیں کہ میں نے طلاق نہیں دی، ڈیورس پیپر پہ بھی سائن نہیں کر رہے ہیں۔ اب یہ دوسری شادی اگر کرنا چاہے ماں باپ تو رکاوٹیں بہت ہیں اور کوئی رشتہ بھی جو ہے وہ نہیں مل رہا ہے، کریں تو کیا کریں؟ دیکھیے یہ تو ایک سراسر ظلم ہے، تعدی ہے، اور خواہ مخواہ کے لیے بغیر کسی جائز عذر کے طلاق دے دینا یہ بہت ہی ناانصافی کی بات ہے، تعدی و ظلم کی بات ہے۔ لیکن اگر اس طرح سے عمل سرزد ہو گیا ہے، طلاق دے دیا ہے اپنی بیوی کو، اور پھر دینے کے بعد میں مکرنا، یہ اور بھی ظلم و زیادتی کی بات ہے۔ اس بچی کی، اس بہن کی زندگی اور اجیرن وہ کر رہے ہیں۔ اگر طلاق دے دیا ہے تو وہ آزاد ہے، کہیں بھی نکاح کر سکتی ہیں، باضابطہ اسٹامپ پیپر پر لکھنے کی یا ریٹرن میں لکھ کر کے دینے کی ضرورت نہیں ہے کہ ہم نے آپ کو طلاق دیا۔ اگر انہوں نے طلاق دیا ہے، انہوں نے کانوں سے سنا ہوا ہے، تو پھر اگر وہ عدت کے جو ایام ہیں وہ گزر گئے ہیں تو اس بات میں مختار ہیں کہ وہ کہیں بھی نکاح کر سکتے ہیں۔ سماج کو کیا کہیں؟ سماج اگر یہ بات سننے کو تیار نہیں، مان لیتے ایک ہی محلے میں شادی ہوئی ہے، اب وہ شخص یہ کہتا پھر رہا ہے سب سے کہ میں نے اپنی بیوی کو طلاق نہیں دی، تو ایسے صورت میں جو نئے رشتے آنے والے ہیں وہ تھوڑا ٹھٹک جاتے ہیں کہ اگر طلاق نہیں ہوئی ہے، ایسی بات ہے، تو انہیں سوچنا پڑتا ہے۔ اصل میں ہے کیا کہ جو طلاق کا جو کنڈیشن ہوتی ہے اس طرح کے معاملات میں، وہاں پر کوئی دوسرا اور تیسرا موجود نہیں ہوتا ہے۔ جی، وہاں پر کوئی دوسرا اور تیسرا موجود نہیں ہوتا، چوتھا موجود نہیں ہوتا ہے کہ جب طلاق دی جاتی ہے تو وہاں پھر گواہ کا لانا، گواہ کا پیش کرنا ایک امپوسبل والی بات ہوتی ہے۔ تو وہاں للہ فی اللہ اور تقوی والی بات ہونی چاہیے کہ واقعی ہم نے طلاق دیا اور ہم نے سنا ہے، اس للہیت کی بات پر اور تقوی والی بات پر وہاں فیصلہ ہونا چاہیے، اور وہاں اس شخص کو اس بات کو سوچ لینا چاہیے کہ اگر وہ کسی کی زندگی کو اجیرن بنائے گا تو ظاہر سی بات ہے، چاہ کنرا چاہ درپیش، کنواں کھودنے والے کے سامنے کنواں ہوتا ہے، اور
اگر وہ کسی کو پریشان کر رہا ہے تو اس کی بھی کوئی بہن بھی ہوگی، بیٹی بھی ہوگی، جو بھی مسائل ہوں گے آگے ان کے ساتھ میں پریشانی آئیں گی. جی مولانا صاحب 3 سوال ہیں اور تینوں اتفاق سے رشتے کے لیے ہیں. افسانہ صاحبہ نے بھی اپنی بیٹی کے لیے کہا ہے، حمیرہ کا سوال بھی یہ ہے کہ کوئی اچھا رشتہ آ جائے، دیندار کا رشتہ آ جائے. اسی طرح جو ہے وہ ایک سوال آیا ہے ابھی شبنم صاحبہ کا. تو لڑکیوں کے اچھے رشتے کے لیے کیا کریں، کوئی وظیفہ بتائیے. ایک وظیفہ ہے اور بہت ہی مؤثر بھی ہے، لیکن اس میں تھوڑا سا وقت لگے گا. فجر کی نماز کے بعد معمول بنائیں، باوضو ہوں اور وضو کے ساتھ میں قبلہ رخ بیٹھیں اور بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ساتھ میں سورہ والتین والزیتون اس کو 61 مرتبہ پڑھنا. قبلہ رخ ہو کر کے باوضو ہو کر کے اس سورت کو بسم اللہ کے ساتھ میں 61 بار روزانہ پڑھنا ہے. اور یا لطیفوں کو بھی اگر 300 مرتبہ اس میں شامل کر لیں تو انشاءاللہ العزیز اور بھی اس میں جلدی رشتے کے آنے کی امید ہے. سورہ ایک بار دہرا دیجئے مولانا صاحب. والتین والزیتون وطور سینین وہذا البلد الامین، یہ 30ویں سپارے کی بہت ہی مشہور سورت ہے. اس کو بسم اللہ کے ساتھ میں پڑھیں 61 مرتبہ. جی جی. ریحانہ صاحبہ جھارکھنڈ سے. جی بہن بتائیے. جی بہن ہمیں سن. وعلیکم السلام، فرمائیے. ہم نے گھر میں دیکھا ہے کہ دودھ میں نے میرا بیٹی نے آدھا گلاس دودھ پی ہے، پھٹا ہوا دودھ پینے بچے کا کچھ ہے. پھٹا ہوا؟ پھٹا ہوا دودھ. ہاں ٹھیک ہے. میں نے 1 گلاس دیا پینے کے. آج فرحانہ کے معنی پوچھ رہے. کس کے معنی پوچھنے؟ فرحانہ. فرحانہ؟ ہاں جی ٹھیک ہے، تھوڑا سا انتظار. عائشہ لکھنؤ سے. جی عائشہ صاحبہ فرمائیے. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی ہم پوچھنا چاہتے ہیں کہ اسے عصر کی نماز اسے قضا ہو جائے تو مغرب میں مطلب پہلے پڑھنا چاہیے یا جو ہے بعد میں؟ اور جی میرا دوسرا سوال یہ ہے کہ جیسے آدمی لوگ ظلم کرتے ہیں تو عورتوں کو کتنا برداشت کرنا چاہیے بھی؟ یہ بات بات میں تانا دینا کہ ہم کھلاتے ہیں، تم کو پہناتے ہیں، یہ کرتے ہیں تو جسے انسان کب تلک صبر کرے. ٹھیک ہے. پہلے تو عصر کی جو نماز ہے مولانا صاحب اگر وہ قضا ہو جائے تو پہلے مغرب کی ادا کریں کہ پہلے عصر کی قضا ادا کریں؟ چونکہ جو لوگ ترتیب جو ہے اسی ترتیب پہ باقی رکھیں. پہلے مغرب کی نماز پڑھ لیں، وقت ہو گیا ہے، اس کے بعد میں پھر آپ عصر کی نماز کو قضا کر لیں. بالکل. مولانا صاحب کہتے ہیں کہ اگر کسی شخص نے اپنی بیوی کا دل دکھایا ہے تو بیوی کے یہ آنسو جو اس کی آنکھوں سے بہ رہے ہیں وہ کل کو اس کی بیٹی کی آنکھوں سے بھی بہتے ہیں. یہ بہت ایسا قرض ہے جو اسی دنیا میں ہاتھ کے ہاتھ ملتا ہے. اب بیوی کو تانے دینا کہ تمہیں کھلاتے ہیں، تمہیں پہناتے ہیں، تم اپنے ابا کے یہاں سے کیا لے کر آئیے، اس طرح کی بہت ساری باتیں ہوتی ہیں. اکثر ہماری کالرز خواتین یہ شکایت کرتی ہیں. تو اپنی بیوی کا جگر چھلنی کرتے رہنا ایسی باتوں سے، جبکہ دنیا کا سب سے پیارا رشتہ ہے، تو اسے کیوں لوگ جو ہے وہ تلخ کر دیتے ہیں؟ اپنی زندگی بھی اجیرن، دوسرے کی زندگی بھی تلخ. اگر اپنی بیوی کو کھلاتے ہیں یا پلاتے تو کوئی احسان تھوڑی کر رہے ہیں. ہاں کوئی احسان نہیں کر رہے. وہ 24/7 کی نوکرانی بھی ہے. وہ تو جو ایک فرض ہے آپ پر جی، اور قرض بھی ہے آپ کے ذمہ، آپ اس کو ادا کر رہے ہیں. اور یہ چیز جو نان و نفقہ ہے یہ شوہر کے فرائض میں سے، ذمہ داریوں میں سے ہے. اگر آپ اس میں کچھ کمی کرتے ہیں، کوتاہی کرتے ہیں تو عند اللہ ماخوذ ہوں گے، سماج میں اور معاشرے میں ماخوذ ہوں گے. تو وہ تو آپ کی ڈیوٹی ہے، آپ کا فرض ہے، آپ کو تو کرنا ہی کرنا ہے اس کو. تو کوئی احسان نہیں کر رہے ہیں اگر اپنی بیوی کو کھلا رہے ہیں، پلا رہے ہیں، یہ تو آپ کے فرائض میں سے. دوسری بات کہ بیوی صبر کرے تو کہاں تک کرے؟ دیکھیے ظاہر سی بات ہے، ہر ایک چیز کا ایک پیمانہ ہوتا ہے. اور جب وہ لبریز ہوگا، بہے گا، تو ظاہر سی بات ہے وہ بہ کر کے کہاں جائے گا اس کے بارے میں کچھ اندازہ نہیں ہے. تو کوشش یہ کریں کہ اپنی بیویوں کے، اپنے خاتون خانہ کے دل کو جیتنے کی کوشش کریں. آپ کی وہ شریک حیات ہے، زندگی کے پارٹنر ہے، تو کہیں خوشیاں کہیں غم ہے. اور اس طرح سے ظلم و زیادتی نہ کریں کہ تانے دیں اور تانے دے کر کے ان کی زندگی کو اجیرے نہ بنائیں. جی 2 کالرز اور ہیں، ان کے سوالات بھی لے لیں، پھر ہمارے پاس کئی سوالات ہیں، انشاءاللہ باری باری ان کو بھی شامل کرتے جائیں گے. سمینہ بیگم کرناٹک سے. جی بتائیے بہن، سوال کیا؟ ہلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. ہمارے 2 سوال ہے. ایک ہمارے بچے کی شادی کرنا آپ کو ہے یہ مہینے میں، ادے ان کی زندگی کامیاب ہونے کو واسطے میں کیا پڑھنا. اور دوسرا سوال، ادے ان کو بچے ہوئے تو پھر بھی ہمارے بچے تو ہوشیار تو نہیں ہے،
एक भोले है, इसलिए उनके बच्चे अच्छे होने के वास्ते में क्या दुआ करें? हेलो, दूसरा सवाल आप तक पहुंचा मौलाना साहब? दूसरा सवाल हम तक नहीं पहुंचा। बच्चे आपके साथ नहीं रहते, लेकिन क्या आपकी बहू उम्मीद से हैं जो आप उनके लिए दुआ करना चाह रही हैं? भोले है, अगर उनकी शादी कर रहे हैं हम, अगर उनकी शादी कर रहे हैं, ठीक है, ठीक है, मुस्तकबिल की इंशाल्लाह मंसूबा बंदी है, अल्लाह ताला आपकी मंसूबा बंदी को कामयाब करे। थोड़ा सा इंतजार। रुखसाना साहिबा से मुखातिब है। जी बहन फरमाइए। दुआ बता दिया और उसकी तबीयत सही हो जाए, मैं बहुत परेशान हूँ, 4 साल हो गए, कोई दुआ। ठीक है, 4 साल से तबीयत खराब है, कोई दुआ बताइए मौलाना साहब। कल मैंने एक दुआ बतलाई थी जी, उसको गौर से सुन लें। अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिनल बरसी वल जुनूनी वल जुज़ामी व सय्यिल इस्क़ाम। इसको पाबंदी के साथ में रोज़ाना का एक मामूल बना लें और कसरत के साथ में या अल्लाह हो या अल्लाह हो या अल्लाह इसको पढ़ें। इंशाअल्लाह अज़ीज़ कोई भी मुहलिक बीमारी आपको नहीं लगेगी। जी, सवालात कई हैं मौलाना साहब। नाज़िया साहबा ने कहा कि वो हर एक के लिए दुआएं खैर करती रहती हैं, फ़िक्रमंद रहती हैं, लेकिन हद से ज़्यादा कोई चीज़ जब बढ़ जाती है तो फिर वो इल्लत बन जाती है। तो खुदा न खास्ता ये कहीं कोई नफ्सियाती मर्ज़ का रूप ना ले ले, इनको अपनी इस आदत पे कंट्रोल करना कितना ज़रूरी है? जैसा उन्होंने बतलाया कि मैं जब घर से बाहर निकलती हूँ तो घर की फ़िक्र होती है, फला फला चीज़ें, तो ज़ाहिर सी बात इतना टेंशन लेना दिमाग के अंदर ये नफ्सियाती मर्ज़ की दलील भी है और आगे ये मर्ज़ आपको बढ़ भी सकता है। उसका तरीक़ा ये है कि जब आप घर से निकलें तो बिस्मिल्लाह पढ़ के निकलें और बिस्मिल्लाहि तवक्कलतु अल्लाह ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, इसको एक मरतबा पढ़ करके निकलें और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के ज़ात आली पे भरोसा कर लें कि हमने इस दुआ को पढ़ लिया है, अब अल्लाह ताला हमारे घर को महफूज मामून रखेगा। इस तवक्कुल के साथ में आप बाहर जाएँ। बिल्कुल। और जब भाइयों को या दूसरों को रुखसत करें तो अल्लाह की अमान में देकर रुखसत करते हैं। मौलाना साहब, ख्वाब में ये देखना कि दरवाजे हैं लेकिन हर दरवाज़ा बंद है, ये रिश्ते की तलाश के लिए, बेटी के रिश्ते के लिए फ़िक्रमंद है और ख्वाब देखती हैं कि हर दरवाज़ा बंद है। उस दरवाजे को खोलने की कोशिश करें इस्तिग़फ़ार के ज़रिए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बारगाह में सुबह शाम रोज़ाना 100 बार इस्तिग़फ़ार कर लिया करें, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह की तस्बीह पढ़ लिया करें। और एक जो भी हमने वजीफ़ा बतलाया है सूरह वत्तीन व ज़ैतून का, आम के सिपारे में है, बिस्मिल्लाह के साथ में क़िबला रुख बैठें, बावज़ू हों और इसको 61 बार पढ़ें, इंशाअल्लाह कोई माक़ूल रिश्ता आएगा। जी, ख्वाब में देखना फटा हुआ दूध पी लिया है, दूध का देखना ये इल्म और मालूमात की तरफ इशारा करता है। हाँ, लेकिन फटा हुआ है जी, तो मुमकिन है कि उस मालूमात वग़ैरह के या इल्म के हुसूल के अंदर कुछ अड़चनें या परेशानियाँ आएँ, तो लेकिन आप अपने उस मुस्तक़बिल को बनाने के लिए अज़्म मुसम्मम करने की जो भी परेशानियाँ आएंगी, इंशाअल्लाह उसको हम फेस करेंगे, उसका मुकाबला करेंगे और आगे बढ़ने की कोशिश करेंगे। फरहाना का मतलब? ये फ़रहान ये फ़रह से बना हुआ है, ये फ़रहाना ये मुअन्नस है, इसके माना खुश खुर्रम के होते हैं। जी, बरकतुल्लाह खान साहब दिल्ली से हैं और एक कॉलर और भी हैं, उनसे भी बात करेंगे। पहले बरकत भाई आप बताइए, आपका सवाल क्या है? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। बहन, मेरा सवाल ये है, कल के मौजू कल का जो प्रोग्राम लगा नहीं, जो हमारे इस्लाम के लिए फैलाया जाता है दीन के लिए, और वो जाते हैं जमात के लोग मस्जिदों में और वो इकट्ठा करते लोगों को, तो लोग आते नहीं। और अब 2 जगह मस्जिदें बढ़ गई हैं, एक तो कहते हैं सुन्नत जमात को मस्जिद अलग, और जो हमारी जो देवबंद के जमात से आते हैं वो कहते हैं मस्जिद अलग। इसके बारे में हमारे आलिम लोग जो हैं बड़े बड़े ये क्या कर लेंगे, सब कुछ तो एक ही है, ये मस्जिद अलग अलग क्यों हुई, सुन्नत जमात की अलग, देवबंदी की अलग। और जब जाते हैं लोग तो उन्हें बहुत बुरा समझते हैं। अगर नहीं जाएंगे वो सवाल लेके हमारे पास कि आप चलो दीन की दावत दे रहे हैं और हमें समझाते हैं, हमारी नमाज मुकम्मल कराते हैं, हमें कुछ चीज़ें बताते हैं, जमात में ले जाते हैं 2 दिन 4 दिन मौका देके, और उसके बाद लोग बुरा कहते हैं। तो अगर हमारे आलम दीन जितने भी ये हैं बढ़िया जो सब कुछ नहीं, अगर ये करेंगे हम सब एक हैं, ये क्या है कि ये सुन्नत जमात की मस्जिद है, ये देवबंदी की मस्जिद है, या मस्जिद में आने नहीं देंगे, ये अस्कर ये आजकल ये चल रहा है हमारे कुछ गाँवों देहातों में। जी जी, आप जमात जाती है तो कहते हैं मस्जिद धो लें हम। बिल्कुल बिल्कुल जमाती आ गए, बिल्कुल एक हो जाएं तो बन सकते हैं खुर्शीद मुबीन, वरना इन बिखरे हुए तारों से क्या बात बनेगी। जहांगीर भी का सवाल ले रहे हैं बरकतुल्लाह भाई, फिर आपकी तरफ आ रहे हैं। जी बताइए जहांगीर भी, फरमाइए सवाल क्या है। जहांगीर भी हमें सुन पा रही हैं? हेलो जी फरमाइए सवाल क्या है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मौलाना साहब से मेरा सवाल है। हेलो
जी बहन जरा बुलंद आवाज से फरमाइए, सवाल क्या है? हेलो जी सुन रहे हैं आपको, सवाल बताइए। हेलो बहन अपना सवाल बताइए, सुन रहे हैं आपको। हम माजरत ख़्वाह हैं, लगता है कि राब्ता नहीं रहा। मौलाना साहब, ये जो इख्तलाफात हैं ये उम्मत को कहाँ लेकर जा रहे हैं? देखिए, इख्तलाफात ये दीन को मोड़ देने वाले हैं, दीन को ख़राब करने वाले हैं। हम लोग एक नबी की उम्मत है, हमारा कुरान एक है, नबी एक है, क़िबला एक है, खाने काबा एक है, तो इसमें इख्तलाफात नहीं होना चाहिए। मस्जिद किसी की नहीं होती है, मस्जिद अल्लाह की होती है। और तमाम तर मस्जिदें हरम मक्की का परतों हैं, उसका अक्स हैं, तो तमाम मस्जिदें अल्लाह की मस्जिदें हैं। किसी भी मस्जिद में आप जाएं, नमाज़ पढ़ें, किसी ख़ास तबक़े की, किसी ख़ास फ़र्द की वो मस्जिद नहीं है। और मस्जिदों को तक़सीम कर लेना, बाँट लेना, अपने आप को बाँट लेना, ये हद दर्जा की हिमाकत और नादानी की बात है। बिल्कुल, तो करें तो क्या करें, जैसे बरकत भाई जानना चाह रहे हैं? देखिए, जहाँ तक जमात के बारे में उन्होंने बतलाया है, जहाँ तक मैं जानता हूँ, जमात के ताल्लुक़ से इनका कोई और मकसद नहीं होता है। मकसद ये होता है कि लोग अल्लाह को जान लें, रसूलुल्लाह को जान लें, नमाज क्या है, कलमा क्या है, दीन क्या है, इसको जान लें। मोटी मोटी बातें होती हैं, उन लोगों को इकट्ठा करके जमा करके बतलाते हैं। और वाकई इस काम के बड़े असरात हैं, इसके बड़े फ़वाइद हैं। जिन लोगों को कलमा तक नहीं याद होता है, उन बेचारों को कलमा तक याद करा देते हैं, नमाज सिखा देते हैं उन लोगों को। तो अच्छा काम है, बेहतर काम है। और वक्त अगर फारिग हो तो उसके लिए अपने आप को फारिग करना चाहिए। बिल्कुल, और ये मोटी मोटी बातें ही तो दीन है, असल दीन यही है मौलाना साहब, और यही राह नजात है। समीना साहबा ने कहा कि बच्चों की शादी के लिए कोई दुआ बताइए, और शादी के बाद जो बच्चे हों, यानी उनकी जो नई नस्ल हो, वो सिरात मुस्तकीम पर चले, उसके लिए कोई वजीफा। शादी के लिए जो अभी वजीफ़ा बतलाया गया था सूरह वत्तीन व ज़ैतून का, उसको अमल कर लें। और या लतीफ़ो है 300 मरतबा, उसको भी पढ़ सकते हैं। और शादी के बाद का जो मसला है, रब्बना हब लना मिन अज़वाजिना व ज़ुर्रियातिना क़ुर्रता आयुन वजअलना लिलमुत्तक़ीन इमामा, अपनी औलाद के लिए हर फ़र्ज़ नमाज के बाद 3 बार इसको पढ़ लिया करें। अल्लाह ताला हम तमाम लोगों के बच्चों को फरमाबरदार बनाए। आमीन। बहुत बहुत शुक्रिया मौलाना साहब स्टूडियो में तशरीफ़ आवरी के लिए और नाज़रीन की रहनुमाई के लिए। इंशाअल्लाह कल भी आपसे मुलाकात होगी। तो नाज़रीन, वक्त हो रहा है आपसे इजाज़त लेने का, कुछ तो हमें कल तक के लिए इजाज़त दीजिए। इंशाअल्लाह तो मुलाकात होगी आपसे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।